मुबारक दिन में आयतुल कुर्सी पढ़ के, अपनी झोली फैला के, अपने दामन फैला के ऐ अल्लाह तेरी बारगाह में सवाल कर रहे हैं। अल्लाह फरिश्तों को भी गवाह बना के कहते हैं तुम गवाह रहो, मैंने उसकी ज़रूरत पूरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामईन व नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम का महीना है और आज 7 मुहर्रम जुमेरात का दिन है। मुहर्रम का महीना इतना बाबरकत है कि इसका हर दिन बहुत ही फजीलत वाला, बहुत शान वाला है। यकम मुहर्रम से लेकर 30 मुहर्रम तक, 29 हो या 30 हो, हर दिन, हर घड़ी, हर लम्हा इसका बहुत ही बाबरकत है। इसलिए बाबरकत कि इस महीने के अंदर जो भी नेक अमल किया जाए उसका असर पूरा साल रहता है। सबसे बड़ी ये कमाल की बात है, क्योंकि ये इस्लामी साल का इब्तदाई महीना है। शुरू में जो बंदा अच्छा काम कर लेता है फिर उसको अल्लाह पूरा साल नेक कामों की तौफीक देता है। और दूसरी बड़ी बात यह है कि उसको देख कर जो दूसरे लोग भी काम करते हैं उन लोगों का सवाब भी अल्लाह इसे अता करता है। आपके किसी अच्छे काम को देखकर अगर 10 बंदे काम करेंगे, 50 करेंगे, 100 करेंगे, 1000 करेंगे, उनको भी सवाब मिलेगा। उनके सवाब में कोई कमी नहीं की जाएगी, लेकिन आपको भी उनके अमल करने का पूरा सवाब मिलेगा। ये कितनी बड़ी बात है। इससे जन्नत आपकी बन जाएगी। जन्नत बनाने के लिए अल्लाह ने हमें ये दुनिया में मौका दिया है। ये इम्तिहान की जगह है। जन्नत कैसे बनेगी? एक दफ़ा सुबहान अल्लाह कहोगे तो जन्नत में दरख्त लग जाएगा। 100 साल अरबी नस्ल का तेज़ रफ्तार घोड़ा दौड़ता रहे, उसका साया भी नहीं ख़त्म होगा। अब आपके इस अमल को देखकर हज़ारों लोग अगर शुरू कर देंगे तो आपको उनका भी सवाब मिलता रहेगा। ये इस महीने की बहुत बड़ी बरकत है। इसलिए कोशिश करें कि इस महीने में जितने भी अच्छे से अच्छे काम हो जाएं, मसाजिद के साथ ताल्लुक़ कायम हो जाएं, रिफ़ाई आमा के काम हो जाएं, अपने गरीब रिश्तेदारों की मदद की जाए, सदक़ात और खैरात किए जाएं। मखलूक की भलाई के लिए कोई काम भी हो, कहीं पानी की ज़रूरत है, पानी का इंतज़ाम कर दें, हैंड पंप लगा दें, कुआं खुदवा दें, कूलर रख दें। अपनी दुकानों के ऊपर और बड़ा काम नहीं कर सकते तो कूलर रख लें, जो पानी पिएगा उसका भी आपको पूरा साल सवाब मिलता रहेगा। तो इसमें सबसे पहले इस बात का ख्याल करना है कि जितने अच्छे से अच्छे काम हो जाएं उतनी ही कामयाबी, उतनी बेहतरी है। और अपने घर वालों के ऊपर नरमी, आला अखलाक वाला बर्ताव करना है। औलाद के साथ अच्छी तरबियत और नसीहत करते हुए उनको हर बात समझानी है। तो ये इतना बड़ा असर होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आइंदा मुहर्रम तक इनके अजर, इन बातों का सवाब, इन बातों की ताकत, इन बातों की जो खूबसूरती है, जो अज़मत है, वो मिलती रहेगी। अगर अल्लाह ने ज़िंदगी दी, ज़िंदगी ने साथ दिया, मोहलत दे दी, तो आगे फिर जो महीना आएगा मुहर्रम का उसमें इसी तरह करें। इस महीने में
چاند کا جو حساب ہے یہ بھی بڑا ایک قدرت کا نظام ہے کہ چاند دنیا کے ہر ملک میں طلوع ہوتا ہے اور اپنی روشنی بکھیرتا ہے۔ ستارے بھی اسی طرح نمودار ہوتے ہیں، وہ بھی جگمگاتے ہیں، لیکن سورج بعض علاقوں میں ہوتا ہے، بعض میں نہیں ہوتا۔ کئی ایسے مقام ہیں جہاں 2 مہینے سورج نظر ہی نہیں آتا، اور کہیں 3 4 دن نظر نہیں آتا۔ ایسے علاقے ہیں۔ ناروے سے آگے چلے جائیں، 1000-1500 کلومیٹر آگے جائیں تو وہاں تو ایسا آئے گا، آپ کو ملے گا علاقہ 6 مہینے سورج نظر آئے گا، 6 مہینے نہیں آئے گا۔ تو اس لیے حساب قمری مہینوں کا یہ اسلامی مہینے کا اللہ نے حساب کتاب رکھا ہے امت کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حساب کتاب کو جو چاند کے حساب سے اس کو پسند کیا۔ اب دوسرے ہندی مہینے جیسے چیت، بیساکھ، جیٹھ، ہاڑ جو ہیں وہ بھی 12 مہینے ہیں، اور اسلامی قمری مہینے جو چاند کے حساب سے ہیں یہ بھی 12 ہیں، اور انگریزی حساب سے جنوری، فروری، مارچ یہ جو ہیں یہ بھی 12 ہیں۔ وہ بھی منع نہیں ہے، حساب کے لیے جس کو مرضی استعمال کرو، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ اکرام نے ان قمری مہینوں کو پسند کیا۔ اس کا حساب کتاب عرب ملکوں میں اب بھی یہی چلتا ہے، ہمارے ہاں بھی ہے، لیکن دوسروں کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے۔ کوئی اس میں حرج والی بات نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں، گناہ کی بھی بات نہیں ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو پسند کیا، صحابہ اکرام نے جن مہینوں کے حساب کتاب کو پسند کیا وہ قمری حساب سے ہیں۔ اس لیے اس محرم کے مہینے کی ابتدا جب ہوتی ہے، نیا سال شروع ہوتا ہے، اس کا آغاز ہوتا ہے، تو کوشش کریں اچھے سے اچھا کوئی کام ہو تاکہ اس کا اجر پورا سال ملتا رہے۔ اور اس میں ایک بہت طاقتور، ایک بڑا مفید عمل جو قرآن کریم کی عظیم آیت الکرسی، جس کے بارے میں حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا قرآن پاک کی سب سے اعلیٰ اور بہترین صورت آیت الکرسی، یعنی یہ آیت مبارکہ بہت ہی فضیلت والی ہے۔ اس کے بڑے فوائد ہیں۔ 7 محرم والے دن آپ کسی بھی نماز کے بعد، یعنی فجر کے بعد بھی، ظہر کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد، مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد، صبح تہجد تک، پوری رات میں کسی وقت بھی اس کو 41 دفعہ پڑھیں۔ اول آخر اس کے 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے آپ دعا مانگیں، جو بھی جائز قسم کی دعا مانگیں گے اس دعا کی قبولیت کے بارے میں ہے کہ وہ اللہ کے عرش کو بھی ہلا کے رکھ دے گی۔ اللہ جاننے کے باوجود پوچھیں گے تو کیوں ہل رہا ہے، کیوں حرکت کر رہا ہے، تو وہ بتائے گا کہ فلاں بندہ یا فلاں بندی آج اس مبارک دن میں آیت الکرسی پڑھ کے اپنی جھولی پھیلا کے، اپنے دامن پھیلا کے اے اللہ تیری بارگاہ میں سوال کر رہے ہیں۔ اللہ فرشتوں کو بھی گواہ بنا کے کہتے ہیں تم گواہ رہو، میں نے اس کی ضرورت پوری کر دی، یہ نہیں کہ پوری کروں گا، کہا پوری کر دی، اور میں نے اس کی دعا کو قبول کر لیا۔ تو اس لیے یہ مبارک عمل بھی نہ بھولیں، کسی بھی نماز کے ساتھ 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے آپ اپنے لیے دعا مانگیں، اپنی اولاد کے لیے دعا مانگیں۔ اس وقت کتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے مسلمانوں کے اوپر، فلسطین کے اندر بچوں کے اوپر، عورتوں کے اوپر، نوجوانوں کے اوپر، ان کو ذبح کیا جا رہا ہے، پانی کے گھونٹ کے لیے ترس رہے ہیں، ان تک غذا نہیں پہنچ رہی، ظلم کی انتہا ہو رہی ہے۔ ان کے لیے دعا کریں، اور ان کے لیے آپ جتنی بھی کوئی قربانی دے سکتے ہیں قربانی دیں، دعا تو ضرور کر سکتے ہیں۔ اس موقع پہ آپ اپنی دعاؤں میں ان کو ضرور یاد رکھیں، اس کا اجر آپ کو اللہ بھی دے گا۔
اللہ آپ کے اوپر بھی اپنی رحمت والا، خیر و برکت والا اور کامیابیوں والا معاملہ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔